औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह, मैं ये वीडियो इतने दर्द से बना रहा हूँ। जो हम मुसलमान गुनाहों का अंबार लेकर जो है इस दुनिया में जी रहे, बकौल हमारे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, आप पे हमारी माएँ, हमारे वालिदैन, हमारे भाई बहन, हमारे दीन के हर वो मुसलमान कुर्बान। आपने फरमाया कि आदम की औलाद खतावार है और ऐसे खताएं जो रात के अंधेरे और दिन के उजाले के अब दुनिया में उजागर हो गए, आम से हो गए। खता गुनाह, ये गुनाह और खता नहीं समझ के आदमी फन समझ के एक इंसान की जान ले रहा। जैसे सऊदी के वक्त एक जर्नलिस्ट को मार दिया गया, फिर सऊदी के मिडल ईस्ट में ही एक बॉडीगार्ड को मार दिया गया, और ये साजिशों को रफा दफा दफन कर दिया गया, छुपा दिया गया, पोशीदा रख दिया गया। उसका मोमा कोई खोलना नहीं चाहता क्योंकि वो हुकूमत के हवाले हो गया सियासी एतबार से। पुलिस भी छानबीन नहीं करी। अब एक नया वाक़या यहाँ हुआ, अल्लाह वालम, मैनहट्टन में डाउनटाउन का एरिया है। सलीम साले कोई एक नौजवान CEO था और मिलियनर था, और उसको मार डाला गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह उसकी जवानी में दुनिया से रुखसत हुआ, अल्लाह उसको जन्नत से करे। मैं गुनाहों की निशानियों के तौर पर एक ऐसी नई बात कहना चाह रहा हूँ मेरे मुसलमानों को कि अल्लाह करे कि तुम अपनी आखिरत के लिए सोच के ज़िंदा रहो। मैं 4 महीने 15 दिन से घर में यानी रूपोश जैसा या बंदी जैसा या जो है कैद जैसा महसूस कर रहा हूँ, और इस असना में इंसान से गुनाह सरसद होते हैं। पूरे आलम के मुसलमानों के गुनाहों को अल्लाह तू माफ़ कर दे। एक वाहिद हमारा मज़हब है जिसमें हम दूसरों के गुनाहों की माफ़ी मांग सकते हैं। एक वाहिद मुसलमानों का मज़हब है जो दूसरों को जन्नत की दुआ कर सकते हैं, और एक वाहिद मुसलमानों का मज़हब है जो अल्लाह हमारे जैसे इंसान, बदकार, सियाकार, गुनहगार, अगर से किसी की हमदर्दी में अपने माँ, वालिदैन, अपने भाई बहन, हमारे अड़ोस पड़ोस, हमारे मुल्क और यहाँ तक के दूसरों के ममालिक में भी जो मुसलमान रहते हैं उनकी भी माफ़ी मांगते हैं, तो अल्लाह उसको कबूल कर लेता है। अल्लाह तू ही गवाह है ना, मैंने सारे मुसलमानों के गुनाहों की माफ़ी मांगी, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए ख़ास कर मांगी, इसलिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि हर आदम की औलाद गुनहगार है, खतावार है। मैं आपको एक ऐसी बात बता रहा हूँ, जो आदमी अब पर्दा नहीं रखना चाह रहा, गुनाहों का आम सा हो गया, वो पर्दा नहीं है। अब आप गर्मा आ गया, न्यूयॉर्क की सड़कों पे निकलो आप, सबसे पहली बात तो यहाँ क़यामत से पहले जो गे लोग होते हैं उनकी तादाद बढ़ गई, और 10th एवेन्यू, 11th एवेन्यू, 9th एवेन्यू पे आपको बेशुमार हिजड़े गे नामर्द मिलेंगे, और वो नंगे फिरते हुए बदबूदार मिलेंगे शराब में, और शक्लें अलग बनाते हुए। उनका फैशन इतना गहगुजरा होता है कि ऐसे मालूम होता है कि ये क़यामत बर्पा हो गई, हकीकत में क़यामत है, और ये इनको देख रहे हम। जिन्नात से भी बदतर, शैतान से भी बदतर, इन्हें बदरुओं से भी बदतर नज़र आते हैं। एक हकीकत मैं आपको दे रहा हूँ, ये कोरोना की जो है वबा के वक्त, बला के वक्त। उसके अलावा तुम अगर यहाँ देखेंगे, औरतें, नौजवान लड़कियाँ इतना चुस्त लिबास पहनती हैं कि उनकी छातियाँ और उनकी शर्मगाह को देखकर आपका दिल जो है शर्म से या तो ईमान वाला रहा तो झुक जाएगा, या फिर शहवत का जो दीवाना है वो उसको देखते देखते अपनी नीचे से जो है शर्मगाह से धात निकाल लेगा, शहवत के खतरे निकाल लेगा। उतना गलीज नंगापन अब के लिबासों में आ गया। यही वो वक्त था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था हम मुसलमानों को कि एक वक्त आएगा इंसान तंग लिबास पहनेगा, वो
ظاہری طور پر لباس دکھے گا, اندر سے پورا جسم جو ہے اڑیاں رہے گا. آپ دیکھ رہے ہیں آج جو میں سروے کے طور پر چیک کرتا ہوں, اور میں نے چند سال پہلے میں ڈارک فیوچر کے نام سے, کیونکہ ان لوگوں نے کہا کہ تم لفظ سیکس نہیں لکھ سکتے ہو ویڈیوز پر, تو میں نے وہ جو سیکس کے لفظ کو نکال کر ڈارک فیوچر بول کے میں ویڈیوز پارٹ 1 پارٹ 2 اس طرح سے پارٹ کے ناموں سے وہ ویڈیوز کے نام بدل دیے تھے. اور اس میں جو ہے یہ بتایا تھا کہ انڈین سب سے زیادہ گندی فلمیں دیکھتے ہیں. نوز باللہ میں نے سنا یورپ میں بھی جو ہے اتنا نہیں دیکھتے جتنا انڈیا میں دیکھتے ہیں, اور مڈل ایسٹ میں. مڈل ایسٹ والے تو بھوکے رہتے ہیں. اب جیسے ہم 4.5 مہینے سے مسلمان ہو بھوکا ہے, چاہے وہ بنگلہ دیش, پاکستان, انڈیا کا, لیکن مسلمان نیکی بھی کر رہا, میں آپ کو وہ بھی بتاؤں گا انشاءاللہ. تو جو ویڈیوز آ رہے, میں ابھی جو ایک جو ہے سرداروں والی پنجابی مووی دیکھا تھا, وہ مووی میں دیکھا کہ ہنی مون کے جو جوڑے جو ہے جیسے اوٹی ہے یا دارجلنگ ہے یا جو بھی ٹریول کے لیے اچھے مقامات ہوتے ہیں جہاں وہ لوگ ہنی مون کے لیے انڈیا کے اندر چھوٹے خرچے کے لیے انڈیا میں ہی ہنی مون پر جاتے ہیں ہل اسٹیشنوں پر, تو وہ ویڈیوز کی بلو فلمیں بنتی ہے. وہ مووی میں بتانے کے بعد میں ان کے ویڈیوز چیک کرا. کل میں توبہ کیا اللہ سے سارے مسلمانوں کے لیے, میرے لیے ہی نہیں, سارے مسلمانوں کے لیے, کہ یہ وقت گناہوں کا ہے اور گناہ کو گناہ نہیں سمجھا جائے گا, اور یہ وقت پیسہ بنانے کے لیے انسان کچھ بھی کر جائے گا, ایسا وقت ہے. تو اس میں نے ایک بات دیکھی, اس میں ایک لڑکا بہت ہینڈسم ہے, اس کی بیوی اتنی خوبصورت ہے, فلموں میں ہیروئن کے مان اتنی خوبصورت ہے, اور وہ شوہر جو ہے وہ بھی ہیرو کے جیسا ہے. آفس میں ہے, آفس میں اس کو کچھ بول رہا ہو, اس کا دوست آ کے, وہ گھر کو آتا ہے, اور اس کی بیوی جو ہیروئن جیسی خوبصورت پریورش حسن کا نمونہ, لباس چست, ساری پہنے ہوئے, وہ جو ہے 2 لڑکے کرکٹ کھیلنے والے جو ہے وہ بال گر گیا اس کے گھر میں, تو جو ہے بال مانگنے آتے ہیں, وہ لڑکی آتی ہے باہر اور بال ان کو دیتی ہے اور دونوں کو اندر بلاتی ہے, اور اس کے نیچے کا حصہ جو ہے چوستی ہے. پھر دوسرے لڑکے کے ساتھ پورا بستر کرتی ہے. اس میں ایک بات غور کرو, یہ جو نامرد اس کا شوہر ہے, کیا اس کو لوگ تانا نہیں کریں, کسیں گے, باہر اگر نکلا تو وہ دیکھیں گے, ہزاروں لوگ دیکھیں گے ویڈیو, وہ بولیں گے تو نامرد ہے, تیری بیوی کے ساتھ بستر نہیں کر سکا, باہر کا آ کے منہ مار لے کے گیا تیری بیوی کے ساتھ. ایک دوسرا, یہ عورت اگر شوہر بیوی بنی, اگر اس کو بچے ہوتے ہیں, اس کے بچے اس کی ماں اس طرح سے کی کر کے اگر سے ان کو معلوم ہوتا ہے, جیسے ہمارے زمانے میں سیف علی خان کی جو ماں تھی شرمیلا ٹیگر, وہ جو ہے ایک فلم تھی, پتہ نہیں فلم کا نام یاد نہیں آ رہا, ششی کپور کے ساتھ آ گلے لگ جا, اس میں وہ جو ہے وہ اس کو منہ سے پانی نکالتا ہے, وہ یہاں پر کچھ اسکولوں میں بھی کرتے ہیں, ویسا بتاتے ہیں وہ, اگر ایسی سچویشن آئی تو منہ سے پانی نکالنا ورنہ مر جائے گی عورت بول کے, تو منہ سے منہ کر کے آ گلے لگ جا میں اس کا جو ہے وہ پانی نکالتا ہے منہ سے. تو اس کے بعد یہ ششی کپور کو جو ہے لوگ کہنے لگے یہ شرمیلا ٹیگر کے ساتھ بستر کیا ہوگا, اس واسطے یہ سیف علی خان پیدا ہوا. اور آپ دیکھیں گے سیف علی خان کنڈا ہے, اور جو ہے سیف علی خان باپ کے جیسا پٹوڑی کے جیسا دکھتا, لیکن اس کے باوجود لوگ وہ فلم آگ گلے لگ جا شرمیلا ٹیگر کی دیکھ کے تہمت لگانے لگے کہ یہ بیٹا ششی کپور کے ساتھ ہے. نعوذ باللہ, اس طرح سے میں نہیں سوچتا. میرے کو اچھا معلوم ہے اس کی آنکھ اچھی نہیں ہے سیف علی خان کی, اور پٹوڑی کی بھی خان کی اچھی نہیں تھی, اور یہ بلڈ ہے, یہ معلوم ہوگا آپ کو, یہ اس کا ورثہ ہے نواب پٹوڑی کا. تو بہرحال
اب یہ جو عورت یہ جو بچوں کے ساتھ منہ ماری کرکٹ کے بلے کے خاطر، وہ بال کے خاطر آئے والوں کے ساتھ جب کا جب یہ ایسے ویڈیو بن رہے، اب وہ بچے کیا سمجھیں گے اس کے ماں کے بارے میں؟ تو رشتوں کا بھرم ختم ہو گیا، یہ بتانا ہے میرے کو۔ لیکن نیکی کا دور بھی چل رہا۔ میں پاکستان کو صرف 18 یا 20 کروڑ یا 23 کروڑ سے زیادہ میں جو ہے 18 کروڑ یا 20 کروڑ مسلمان پکے ہیں، انڈیا میں اتنے ہی ہے، بنگلہ دیش میں بھی اتنے ہیں، لیکن کچھ مسلمان کر سکتا ہے کے لیے میں ویڈیو بنا کے کئی بار بول چکا ہوں، میرا یہ درد ہے۔ اللہ ہم سب مسلمان کو معاف کر دے گناہ، اللہ ہمارے دین کو قبول کر لے، ہمارے مرنے کے بعد ہم اسلام پہ مر گئے، ہمارے کو اللہ جنت دے دے، آمین ثم آمین۔ سارے مسلمانوں کے لیے، قیامت تک کے آنے والوں کے لیے دعا کر رہا ہوں میں، یہ ویڈیو میں میرا ویڈیو گواہ ہے، فرشتے آمین کہے انشاءاللہ۔ تو پاکستان میں نے دیکھا، کل کے ویڈیو میں بتایا کہ وہاں کھانا کھلا رہے ہیں ہوٹلوں میں، ایک جو ہے ڈونیشن باکس رکھ دیے، جو بھی روٹی خرید کے لے جاتا غریبوں کے لیے وہ جو ہے اس میں 10 20 100 1000 جو بھی اس کی حیثیت کے مطابق پیسے ڈال کے چلے جا رہا، اور وہ جو ہے روٹی غریبوں کو کھلانے کے بعد وہاں کا غلے والا جو ہے وہ مالک ہوٹل کا، وہ جو اس میں سے پیسے روٹی جتنے دیے نکال لے رہا، اور وہ غلہ ختم نہیں ہو رہا، یہ بتایا۔ تو اللہ کرے کہ انڈیا میں بھی ایسا مسلمان، بنگلہ دیش میں بھی ایسے غریب لوگوں کی مدد کے لیے جو ہے سامنے آگے بڑھے اور نیکی کمائے، اور اللہ کے دین کو، یا اللہ جو آدمی اللہ کے دین کو سنبھالے گا، خواجہ غوث محبوب سبحانی، عبد القادر جیلانی، یہ لوگ آپ کو بتائے کہ انسان کو اللہ صرف اس وقت پسند کرتا ہے جو دوسروں کی مدد کرے۔ اللہ کرے کہ انڈیا میں بھی ایسا چلن شروع ہو جائے کہ غریبوں کو روٹیاں کھلانے کے لیے ہوٹلوں والے غلہ رکھ دے اور لوگ آ کے اس میں پیسے ڈالے۔ دیکھو تیلگو فلموں میں، ساؤتھ کی تمل فلموں میں، کنڈا فلموں میں یا ملیالم فلموں میں یہ بتاتے ہیں کہ انسانیت کے لیے جو ہے کوئی نہ کوئی ہیرو اپنے جو ہے رول میں یہ بتاتا ہے کہ ہم غریبوں کی مدد کریں۔ خالی فلموں تک نہیں، حقیقت کے لیے پاکستان میں نے نمونہ دیکھا۔ کل ایک اور نمونہ دیکھا کہ ایک مسجد کے اندر کچھ لوگ مل کر وہاں پر اناج رکھ دیے، غلہ رکھ دیے، اور لوگوں کو بتائے کہ بھائی آپ لوگ ضرورت مند ہیں تو خالی آپ کا ایڈریس دے دو، آپ نام بتانے کی ضرورت نہیں، آپ شرمندہ پڑھنے کی ضرورت نہیں، آپ کے گھر میں بھوک ہے یہ ظاہر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، ہم لوگ آپ کو رات کے وقت میں جو ہے عمر ابو بکر صدیق کے جیسے دور کا جو ہے ہم رات میں لا کے اناج تمہارے گھر میں رکھ دیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہمارے امیر المومنین بن کر خلفائے راشدین یہ لوگوں نے گھروں کے صفائی بھی کرتے تھے، پانی اور جو ہے غلہ بھی رکھ کے جاتے تھے۔ تو ویسا یہ سلسلہ ابھی بھی ہے، لیکن اس سے کیا ہوگا میرے بھائی؟ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں یہ دنیا میں غیر بھی کرتا، یہاں پر بھی ہزاروں بلین کیا ملینر سب ڈونیشن دیتے، لیکن صحیح لوگوں میں نہیں جاتا، اور صحیح کام یہ نہیں ہے میری نظر میں۔ انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش کا مسلمان اٹھ کھڑے رہے اللہ کے دین کے لیے، کیونکہ اللہ کہہ رہا ہے نیکی کرنے والے کو ہی جنت ملے گی۔ اب یہ اتنی بڑی بات اللہ کہہ رہا ہے، بہتر سے بہتر دین کی جو بات سمجھے گا وہی اس کو جنت ملے گی۔ بھلائی کا کام کرو، نیکی کا کام کرو، گناہوں سے بچو۔ گناہوں سے اب نہیں بچ سکتے، گناہوں کی معافی مانگیں گے ہم، اللہ ہمارے گناہوں کو تو معاف کر دے، درگزر کر ہمارے گناہوں کو، تو بہت بڑا رحم دل والا ہے۔ اس واسطے تو اتنی گناہوں کے باوجود یہ دنیا چل رہی ہے، یہ ہندو یا کرسچن نہیں سمجھ سکتا۔ ہندو تو کہتا تھا کہ گناہ بڑھ گئے تو کوئی آ کے جو ہے اوتار ہمارے کو بچا لے گا، ایسا سب جھوٹ سامنے آ گیا۔ 4.5 مہینوں سے سسک رہا انسان، کتے سے بھی بدتر موت کے آغوش میں چلے جا رہا، کوئی بچانے والا سامنے نہیں آتا۔ یہ جھوٹا بھانڈا پھوڑ دیا یہ انسان کا جو یقین تھا کہ انسان کو کوئی بچانے آئے گا، یہ جھوٹا بھرم چلا گیا۔ تو میں نے دیکھا وہ پاکستان میں ایک سے ایک غریب کی مدد کرنے اٹھ کھڑے ہوئے ہیں لوگ، مثالی نمونے بن کے ہیرو سامنے آ رہے ہیں۔ چھوٹی چھوٹی نیکی سے ان کو تو جنت ملے گی، لیکن بڑے پیمانے پہ دیکھو
20 करोड़ पाकिस्तान में, 20 करोड़ इंडिया में, 20 करोड़ बांग्लादेश में, ये हिंदुओं के गढ़ जो था किला उसको तोड़ दिए थे हम। फिर मालदीव जो पड़ोसी है उसमें 48 घंटे में सारा बुद्ध मजहब खत्म हो गया और इस्लाम आ गया था। 90% आज भी है मालदीव में मुसलमान। श्रीलंका में बुद्धिज्म खत्म हो गया, वहां पर भी डेमोक्रेसी की बात हो रही, वहां भी कम्युनिज्म की बात हो रही, वहां भी जो है इज्म जो सोशलिज्म इस तरह की बातें हो रही, लेकिन रिलीजियस बुद्धिज्म बोले सा वो जो है तुर्रे इम्तियाजी खत्म हो गई। श्रीलंका में भी, नेपाल में भी यही हुआ, हिंदुइज्म को खत्म कर दिया गया। हिंदू राष्ट्र बोल के जो हिंदू बीजेपी आरएसएस बहाना बना के वोट खींचा इंसानों से बेवकूफ बनाने, वो भी साबित हो गया कि नेपाल भी जो है छोटा सा मुल्क हिंदू राष्ट्र के तौर पे नहीं रहना चाहा, मगर मुसलमान कुछ कर सकता है। अब एक ही बोलना है, मैं वो कह के खत्म कर दूंगा बात, सिर्फ ये कहना है कि मेरा अल्लाह कौन है, मेरा ईश्वर कौन है, मेरा भगवान कौन है, मेरा गॉड कौन है। अगर इंसान ये नहीं पूछता है तो ये अल्लाह ताला अजाब 4.5 महीने से जो चल रहा वो नहीं निकालेगा। अगर मुसलमान नेकी नहीं करता है तो ये अल्लाह जो है राजी होकर ये जो है दुनिया को आम जिंदगी नहीं देगा। अगर मुसलमान ये सोचता है कि हम इंडिया में कम है, पाकिस्तान में कम है और जो बांग्लादेश में कम है, ये इंडिया को तोड़ने के बाद में ही हम तादाद में 60 करोड़ है और ये 60 करोड़ हिंदू नहीं है। मैं चैलेंज दे रहा हूं, काउंट करो, सरदार को निकाल दो, दलित को निकाल दो, जैनिज्म को निकाल दो, बुद्धिज्म को निकाल दो। इस तरह से वहाँ जोरास्ट्रियंस है, वहाँ पर जो है जूइश भी है, वहाँ पर क्रिश्चियंस भी है और क्रिश्चियनिटी का मिशनरी काम करने की वजह से 60 करोड़ भी अब नहीं है। मैं चैलेंज दे रहा हूँ, मुसलमान तादाद के एतबार से इन 3 मुल्कों में ज्यादा है। अब उठ खड़े, सिर्फ ये मैसेज दें कंप्यूटर पर, ये आज जंग की जरूरत नहीं है, नफरत की जरूरत नहीं है, मोहब्बत से अपनी आखिरत के लिए एक भी तुमसे मुसलमान बना लिया जाता है, बहुत बड़ा काम हो जाएगा। अल्लाह मुझसे ये काम ख्वाब में बताया कि कई मुसलमान हुए, मैं तो अल्लाह के जो है 2 तरफ से जो है राजी हूँ। अल्लाह ने मुझे जन्नत का जो है ऐलान कर दिया 3 दिन ख्वाब में 23-24 साल पहले, और मैं ख्वाब में देखा कई लोग मुसलमान हुए मेरे जो है बात करने से बाहर, ये वीडियो से नहीं, बाहर कई लोगों से बात किया, ख्वाब में बताया अल्लाह ताला। तो एक को मुसलमान कर लो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया एक को मुसलमान कर लो, तुम्हारी जो है नजात के लिए काफ़ी है, बोले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस बात से गौर करो, हमको कहना है ये पनिशमेंट निकालने के लिए अब कोई नहीं आएगा, चैलेंज है मेरा, ना ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे, ना हिंदू का कोई खुदा आएगा, सिर्फ और सिर्फ मुसलमान जो है ये इंडिया पाकिस्तान बांग्लादेश का कर गुजर सकता है। अगर से तुम कमर बांध लो, तुमसे बहुत कुछ काम लेगा अल्लाह ताला। इरादा नेक कर लो, और इरादे पर फैसले होते हैं अल्लाह के पास, ये वो इस्लाम है। और अल्लाह के दीन में दुआ करने से ये जो है सारे रास्ते खोलता है, ये इस्लाम है। किसी और मजहब में इस तरह से नहीं मिलेगा, किसी दूसरे की भलाई की बात नहीं करते हो, कोई मजहब नहीं करता दूसरे की भलाई का, सिर्फ इस्लाम में है। इस वास्ते गौसे आजम के पास भी आज खाना खिलाया जाता है, आज ख्वाजा गरीबन नवाज का ने भी खाना खिलाया जाता है। ये बड़े दरबार है, ये निशानी है। हमारे गुरु नानक रहमतुल्लाह अलैह जो है उनके पास दरबार में खाना खिलाया जाता है। सरदार नहीं समझ सकेगा, ये वो बात है। मेरा अल्लाह कौन है पूछना पड़ेगा। अब नहीं पूछोगे तो ये कोरोना जाएगा नहीं, अजाब नहीं उठाएगा अल्लाह ताला। तुमको कोई भी जो है जिंदगी देने के लिए आज आमेदा नहीं है। गौर करो, इन बातों को समझो, अल्लाह को पहचानो। अल्लाह ही हक है, और अल्लाह ताला से कहो कि मेरा खुदा कौन है, फिर यकीन से जीना सीखो, अमल से सीखो। इंशाअल्लाह तुम्हारी ये बात रायगा नहीं जाएगी दुनिया में। मेरा इरादा और मेरी दुआ तुम्हारे साथ है इंशाअल्लाह।